उसने दर हकीकत अल्लाह की बात को माना है। नबी करीम हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का नतीजा अल्लाह का महबूब बनने की शक्ल में निकलता है, जैसे कि मालिक कायनात ऐलान फरमाते हैं, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह युहिब्बुकुम व मन युतिल्लाह व रसूलहू फक़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो हकीकी कामयाबी को हासिल कर लेगा। हजरात गिरामी कदर, इसके बरक्स जो नबी करीम हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करता है, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितना औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। जो आपके हुक्मों की मुखालफत करते हैं, जो आपकी हदीस की मुखालफत करते हैं, आपके अवामिर की मुखालफत करते हैं, आपके अहकामात की मुखालफत करते हैं, उन्हें डर जाना चाहिए कि दुनिया में फितने का निशाना बनेंगे और आखिरत में अल्लाह ने उनके लिए दर्दनाक अजाबों को तैयार कर दिया है। ये सारी की सारी बातें हकीकत हैं, लेकिन कलाम हमीद के मुताले ने हमें ये बात भी समझाई कि अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके उसवे की पैरवी आइडियली तो हर शख्स को करनी चाहिए, हर मोमिन और मुसलमान को करनी चाहिए, लेकिन क्या वजह है कि बनी नौए इंसान में से बहुत से लोग अंबिया अलैहिस्सलाम की पैरवी से पीछे रह जाते हैं। तो मैं आज आप हजरात के सामने बाज फंडामेंटल वजूहात को रखना चाहता हूं जो उसवाए रसूल हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के रास्ते में हाइल हैं। उन रुकावटों में से पहली रुकावट बाईन ही वही है जो साबका अंबिया अलैहिस्सलाम की इत्तिबा के रास्ते में हाइल थी। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, व कज़ालिका मा अरसलना मिन क़ब्लिका फी क़रियतिन मिन नज़ीरिन इल्ला क़ाल मुत्रफूहा इन्ना वजदना आबाना अला उम्मतिन व इन्ना अला आसारिहिम मुक़्तदून। हमने जब भी किसी करिया में किसी डराने वाले को भेजा तो उस करिया के बासर लोगों ने बात कही कि हमने अपने आबा को एक खास तरीके पे पाया है और हम उन्हीं की इक्तदा करेंगे। तो अंबिया साबका ने उनको ये बात कही, अवलौ जिअतुकुम बिअहदा मिम्मा वजदतुम अलैहि आबाकुम, कि हम तुम्हें एक ऐसी बात से आगाह न करें जो तुम्हारे आबा के तरीके से बेहतर है। तो जवाब में ये बात कहने लगे, इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफिरून, हम तुम्हारी बात को वादे इनकार कर देंगे, हम उस चीज का कुफर करेंगे जिसको तुम लेके आए हो। गोया के अंबिया अलैहिस्सलाम बशमूल नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के रास्ते में पहली रुकावट जो हाइल है वो अपने आबा व अजदाद की बात को नबी करीम हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को तरजीह देना है। दूसरा सबब अपने सरदारों, अपने वडेरों और अपने बड़ों की उन बातों को मानना जिनके अंदर उनकी बात अल्लाह और उसके रसूल की बात से मुताबिकत नहीं रखती। चुनाचे सूरह अहज़ाब में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार यक़ूलूना या लैतना आताना अल्लाह व आताना रसूला। जब उनको औंधे मुंह जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा तो ये बात कहेंगे, ए काश हमने अल्लाह और उसके रसूल की बात को मानना होता, और साथ ही इस बात का इतराफ भी करेंगे, अपने जुर्म को कन्फेस भी करेंगे, इन्ना आताना सादतना व कुबराना फादल्लूना सबीला, कि हमने अपने बड़ों, अपने सरदारों और वडेरों की बात को माना, चुनाचे हम राह हिदायत से भटक गए। तीसरी बात जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के रास्ते में हाइल है और साबका अंबिया अलैहिस्सलाम की इत्तिबा के रास्ते में भी हाइल रही, वो अपने मजहबी रहनुमाओं, पेशवाओं और अकाबरीन को इस सतह के ऊपर ले जाना कि उनको मनसब रबूबियत के ऊपर बिठा देना। नबी जब किसी चीज को हलाल करते हैं, किसी चीज को हराम करते हैं, तो अल्लाह की वही के ताबे होकर ऐसा करते हैं। लेकिन जब ये आप एहतियार किसी आलिम को दे देंगे कि वह हलाल को हराम कर दे, हराम को हलाल कर दे, तो उस वक्त दर हकीकत आप उसको नबूवत के इख्तियार में शरीक नहीं करेंगे, बल्कि रबूबियत के इख्तियार में उसको शरीक करना शुरू हो जाएंगे। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने ईसाइयों की इस गलत रवश का जिक्र कलाम हमीद में यूं फरमाया, यहूदियों की गलत रवश का जिक्र यूं फरमाया,
یہود و نصارہ کی غلط روش کا ذکر یوں فرمایا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم، انہوں نے اپنے مذہبی رہنماؤں کو، اپنے ربیوں کو اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو منصب ربوبیت کے اوپر بٹھا دیا۔ حضرت عدی بن حاتم طائی جو توریت کے ماہر تھے، انجیل کے عالم تھے، انہوں نے نبی مہرباں حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، اے اللہ کے نبی، ہم نے یقیناً سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ کہا، لیکن ہم نے اپنے اکابرین کو، اپنے مذہبی رہنماؤں کو کبھی بھی رب نہیں سمجھا۔ تو نبی مہرباں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، کیا وہ لوگ تمہیں کسی چیز کے حلال ہونے کا کہتے تم مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے؟ اگر وہ کسی چیز کو حرام ہونے کا کہتے تم اس کو مانتے تھے کہ نہیں مانتے تھے؟ کہا مانتے تھے۔ تو کہا یہی بات ہے، ان کو رب بنانے والی بات یہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، کہ وہ طیب چیزوں کو حلال کرنے والے ہیں، ناپاک چیزوں کو حرام کرنے والے ہیں۔ آپ کی حلال کردہ چیز کو حرام کرنا کسی مذہبی رہنما کے کہنے پر، اور آپ کی حرام کردہ چیز کو حلال سمجھنا کسی مذہبی رہنما کے کہنے پر، یہ بھی اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے جو حائل ہے۔ اسی طرح کلام حمید نے ہمیں یہ بات بھی سمجھائی کہ بھٹکے ہوئے گمراہ صراط مستقیم سے دور جانے والے دوستوں کی سوسائٹی بھی انسان کو راہ ہدایت سے پیغمبر زمان علیہ السلام کی اتباع سے ہٹا دیتی ہے۔ کئی لوگوں نے غلط صحبت میں بیٹھ کے داڑھی کو مون دیا، کئی لوگوں نے غلط صحبت میں بیٹھ کے جوا کھیلنا شروع کر دیا، کئی لوگ صحبت بد کا شکار ہو کے شراب پینا شروع ہو گئے، کئی لوگ صحبت بد کا نشانہ بن کے دین سے بے بہرا ہو گئے، کئی لوگ غلط صحبت کی وجہ سے دیاری ہو گئے، کئی لوگ منکر حدیث ہو گئے، کئی لوگ منکر قرآن ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یوم یعض الظالم علی یدیہ، جب قیامت کا دن آئے گا ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹے گا، کہے گا یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے کاش میں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو اختیار کیا ہوتا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اور اے کاش میں نے فلاں کو اپنا یار نہ بنایا ہوتا۔ یاری قیامت کے دن جو کام آنے والی ہے وہ صرف ایک ہے۔ قیامت کے دن کی یاری صرف للہیت و تقوی کی بنیاد پہ باقی رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، قیامت کے دن جگری اور جانی دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ دوستی اگر برقرار رہے گی صرف تقوی کی بنیاد پہ برقرار رہے گی۔ ایک اور سبب جو انسانوں کو راہ ہدایت سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے راستے سے ہٹانے والا، وہ نفس کا غلبہ، غلط خواہشات کی پیروی ہے۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کلام حمید میں دو طرح کے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک وہ جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنی خواہش کو دبا لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى فإن الجنۃ ہی المأویٰ، جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنی خواہش کو دبا لیا وہ جنتی ہے۔ اور اس کے مد مقابل فاما من طغى وآثر الحیات الدنیا فإن الجحیم ہی المأویٰ، اور جس نے طغیانی کے راستے کو اختیار کیا اور دنیا کی زندگانی میں مست ہو گیا، کھو گیا، فإن الجحیم ہی المأویٰ، تو اس کا ٹھکانہ جہنم کے دہکتے ہوئے انگارے ہیں۔ حضرات گرامی قدر اسباب تو اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور لے کے جانے والے اور بھی ہیں، لیکن میں نے بعض وہ فنڈامنٹل اسباب آپ حضرات کے گوش گزار کر دیے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کے شرف سے بہرور ہو جائیں تو اس کا طریقہ یہی ہے،
ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو، دوسری طرف آباء و اجداد کی بات ہو، ایک طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو، دوسرے مذہبی رہنماؤں کی بات ہو، ایک طرف آپ کا ارشاد ہو، دوسری طرف ہمارے بڑوں اور وڈیروں کی بات ہو، ایک طرف آپ کا ارشاد ہو، دوسری طرف حائش کی بات ہو، ہمیں ہر چیز کو ٹھکرا دینا چاہیے اور کالی کملی والے آقا علیہ السلام کی بات کو بلا چونا چورا تسلیم کر لینا چاہیے۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو انشاءاللہ پھر وہ نتائج حاصل کر لیں گے، اللہ کے محبوب بھی بن جائیں گے، کامیاب اور کامران بھی ہو جائیں گے، اور دنیا کے اندر فتنے کا نشانہ بننے سے اور آخرت کے اندر عذاب کے حقدار بننے سے بھی محفوظ و مامون ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی مہرباں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط اور کلی اطاعت کے شرف سے بہروار فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔